हाफिज अब्दुल सत्तार के चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फरमाए। बहुत सी नौजवान लड़कियां टेंशन में आके वो ये सोचते हैं कि अगर हम खुदकुशी कर लेंगे तो हम इस मुसीबत से बच जाएंगे, इस परेशानी से हम बच जाएंगे। मेरा भाई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो खुदकुशी का जो सिलसिला है वो सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से शुरू होता है कि जब इंसान किसी ऐसी चीज के पीछे भागता है जो उसके किस्मत में नहीं है और अल्लाह तबारक व तआला भी उसको देना नहीं चाहता, और जब वो चीज उसको मैसर नहीं होती है तो इंसान खुदकुशी का रास्ता अपना लेता है। ये सिर्फ दो ही चीजों में होता है, नंबर एक मोहब्बत, नंबर दो कारोबार या कोई और वजह। बस इसी चीज से ये जो कनेक्शन है खुदकुशी का, वो इसी चीज से जुड़ा हुआ है। और मेरे भाई, जो लोग ये सोचते हैं कि हम खुदकुशी करके इस मुसीबत से, परेशानी से बच जाएंगे, नहीं मेरे भाई, खुदकुशी करने वाले के ऊपर जन्नत हराम हो जाती है, वो सीधा जहन्नम में जाता है और इससे बड़ी मुसीबत में वो गिरफ्तार कर दिया जाता है। तो मेरे भाई, थोड़ी बहुत तो टेंशन हर किसी ना किसी के साथ लगी हुई है। अल्लाह ताला से दुआ करते रहे कि अल्लाह ताला हमें इन मुसीबत से बचाए रखे। लेकिन जब इंसान अपनी हद पार कर जाता है और उस चीज के पीछे भागने लगता है जो वो पा नहीं सकता है, तब इंसान टेंशन में आता है, डिप्रेशन में आता है और तरह तरह की वो हरकतें देने लगता है, उसका दिमाग खराब हो जाता है। और आखिरकार एक दिन ऐसा आता है कि वो पंखे से लटक के अपनी जान दे देता है। ये बात हो गई। अब हदीस सुनिए, खुदकुशी करने से जन्नत हराम हो जाती है। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, पहली उम्मत के एक शख्स को एक फोड़ा निकला। जब उसकी तकलीफ ज्यादा बढ़ी तो तरकश से तीर निकाला और अपने कच्चे जख्म का ऑपरेशन कर दिया, जिससे खून बंद ना हुआ, यहाँ तक कि वो उसकी वफात हो गई। अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरे बंदे ने अपनी जान को जिस्म से निकालने में मुझ पर शफ़क़त की, मैंने उस पर जन्नत हराम कर दी। हदीस पाक का मतलब ये है कि जख्म की तकलीफ को वो शख्स बर्दाश्त ना कर सका और नेज़े से जख्म को खराब कर लिया ताकि राहत अब्दीली मिल जाए। खुदकुशी करने से बचें। आदमी सोचता है मैं खुदकुशी करके मर जाऊंगा और आराम मिल जाएगा। ये हरगिज़ नहीं होगा, बल्कि जिस जरिए से खुदकुशी की है इसी तरह के आज़ाब में हमेशा मुब्तला रहेगा, जो कि इस दुनियावी तकलीफ से ज़्यादा होगी और हमेशा की होगी जब तक अल्लाह चाहेंगे। लिहाजा खुदकुशी से बचें और अपने आप को जहन्नम से बचाएं। मेरे भाई, खुदकुशी का जो रिवाज है वो बहुत ज़्यादा है। हम लोग समझते नहीं है कि दुनिया में क्या हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ अपने काम से मतलब रखते हैं। जब आप बाहर के लोगों से जुड़े, जो लोग दुनिया घूमे हुए हैं, उनसे आप जुड़े तो आपको मालूम होगा कि आप दुनिया में क्या हो रहा है। छोटे छोटे से बच्चे, छोटी छोटी सी लड़कियां मौत की तरफ जा रही हैं। क्यों मेरे भाई ऐसा कर रहे हो? जो माँ बाप तुमको खिलाने पिलाने वाले हैं, जिन्होंने तुमको पाल पोस के इतना बड़ा किया, उन्होंने सोचा कि जब मेरा बुढ़ापा आएगा तुम उनका सहारा बनोगे, उनकी तकलीफ उठाओगे और तुम भी मर के खत्म हो जाओगे, और मरने के बाद भी इतनी खतरनाक सजा मिलेगी। हदीस में लिखा हुआ कि जो इंसान जिस हाल में खुदकुशी करेगा दुनिया के अंदर, कयामत तक उसी सजा में मुब्तला रहता है। वो चाहे वो पंखे से लटक के मरा हो,
چاہے وہ زہر پی کے ہلاک ہوا ہو یا وہ آگ میں جل کے مرا ہو یا گاڑی کے نیچے دب کے مرا، جیسے بھی مرا ہو قیامت تک اسی عذاب میں مبتلا رہے گا وہ، جب تک قیامت قائم نہ ہو جائے۔ اور لوگ سوچتے ہیں کہ نہیں ہم مر جائیں گے اگر تو یہ جو پریشانی میرے ساتھ جو ڈپریشن چل رہی ہے ہم اس سے بچ جائیں گے۔ میرے بھائی یہ صرف آپ کے دماغ کا وہم ہے، بس یہ شیطانی خیالات ہیں، یہ صرف اور صرف شیطانی وسوسے جو تم کو ورگلا رہے ہیں۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ہم کو جان دی ہے، جب میرا ٹائم آئے گا اللہ اپنی جان واپس لے لے گا، سب کچھ اسی کا دیا ہو، میرے بس میں کچھ نہیں ہے، ہمیں اپنی جان کی حفاظت کرنی ہے۔ اب کسی کو کچھ تکلیف ہو جاتی ہے وہ کہتا ہم یہ لگا لیں گے وہ لگا لیں گے، اس سے اچھا تو ہم مر جائیں۔ کسی کے کہیں پہ زخم ہو گیا کچھ بھی نکل گیا تو انسان اپنے آپ کو بددعا دیتا ہے کہ اس سے بڑھیا تو ہم مر جاتے۔ میرے بھائی تم صرف اوپر سے کہہ رہے ہو کہ ہم مر جاتے، جس دن مرو گے اس دن سمجھ میں آئے گا کہ ہم اپنے بارے میں کیوں ایسا بولتے تھے کہ ہم جلدی سے مر جائیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جلدی موت کی تمنا نہ کرو، کیوں کہ اگر تم گناہ کرتے ہو برے انسان ہو سکتا ہے کہ تم نیک بن جاؤ، اگر تم نیک ہو اچھے کام کرتے ہو تو ہو سکتا ہے تم نیکی والے کام زیادہ کر لو، یہ مطلب ہے حدیث کا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موت کی تمنا نہ کرو۔ اس لیے کوئی انسان جو غلط کام کرتا آ رہا، اس نے 25 سال غلط کام کرے، 20 سال 25 سال 10 سال کچھ بھی وہ کرتا رہا، اب اس نے سوچا کہ ہم جو کچھ کر کے آئے یہ غلط تھا، اب اسی ٹائم اس کی موت ہو جائے تو اسے تو معافی مانگنے کا موقع ہی نہیں ملا، وہ تو مر گیا۔ تو اس لیے حدیث کا مطلب ہے کہ موت کی تمنا جلدی نہ کرو، اللہ تعالیٰ صرف یہ مانگو کہ اللہ ہم کو لمبی عمر دے، ہم کو سکون والی زندگی دے، ٹینشن سے ہمیں بچا کے رکھ، یہ دعا مانگنی چاہیے مسلمان کو۔ لوگ ذرا سی نیک تکلیف ہوتی ہے کہ ہماری تکلیف حضرت ایوب علیہ السلام سے زیادہ ہے کیا؟ ان کے بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے، ان سے زیادہ تکلیف ہے ہماری۔ حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، اس سے بڑھ کر ہماری تکلیف ہے کیا؟ مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، رات کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، وہاں پکارتے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ کس کی دعا ہے؟ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا ہے کہ جو انسان کسی بھی مصیبت میں ہو یہ دعا پڑھ کے وہ اللہ سے دعا مانگے گا، اللہ اس کی دعا ضرور قبول کرے گا، ضرور قبول کرے گا اللہ اس کی دعا۔ یہ اتنی بہترین دعا ہے، لیکن مسلمان نہ اس دعا کو پڑھتے ہیں نہ اس دعا کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مچھلی کے 3 اندھیروں میں آواز دی اللہ تعالیٰ کو، 3 اندھیرے۔ ہمیں تو ابھی لائٹ چلی جائے ڈر لگنے لگتا ہے، اتنا اندھیرا کیسے ہو گیا؟ رات کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، جو ہاتھ کو سجائی بھی نہ دے کہ میرا ہاتھ کہاں پہ ہے۔ ہم لوگ نیک سے اندھیرے میں ڈر جاتے ہیں، بلب جلاؤ یہ جلاؤ، اندھیرا ہو گیا۔ ہماری کیا مصیبت ان سے بڑی ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالا گیا، ہماری مصیبت کیا ان سے بڑی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے ان کے سامنے ہماری مصیبت۔ جو لوگ ذرا سی باتوں پہ اپنے آپ کو تانا دینے لگتے کہ اللہ ہمیں مار دے، اللہ میرے ساتھ یہ کر دے، اللہ میرے ساتھ وہ کر دے، اس سے بڑھیا تو ہم مر جاتے۔ کسی کو نیک تکلیف ہوئی فوراً منہ سے نکلے گا اس سے بڑھیا تو ہم مر جاتے، میرا ہاتھ ٹوٹ گیا، پیٹ ٹوٹ گیا۔ تو میرے بھائی ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر حال میں، چاہے کیسی بھی مصیبت میں گرفتار ہو جائیں، اس سے دعا مانگنا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ کیوں؟ مصیبت دینے والا وہی ہے اور مصیبت دور کرنے والا بھی وہی ہے۔ تو میرے بھائی اس برائی سے بچیں، اور جو بھی انسان تمہارے پاس آ کے یہ باتیں کریں کہ ہم خودکشی کر لیں گے تو اسے یہ حدیث سنائیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو انسان خودکشی کر کے اپنے حق کو ہلاک کرے گا سیدھا جہنم میں جائے گا، اور جس حال میں وہ مرا ہے قیامت تک اسی عذاب میں مبتلا رہے گا جب تک دنیا پہ قیامت قائم نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا وللحمد للہ رب العالمین۔